دشت نہ دشت سمجھو نہ اس سمجھو اس دنیا دنیا کو، کو، یہ یہ دنیا دنیا گلزار بھی گلزار بھی ہے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی جو نشست ہے اس کا بھی وقت اختتام پذیر ہونے والا ہے، اور یقیناً آج کی نشست سے بھی آپ فیض یاب ہوئے ہوں گے۔ ابتدا میں ہم نے تلاوت کلام پاک سماعت فرمائی، اس کے بعد نعت رسول مقبول، اور ہمارے ساتھ عائشہ ابوبکر موجود تھیں اور ان کے علم و فضل سے بھی ہم نے استفادہ کیا۔ اور ناظرین کرام، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اشرہ رحمت ہے، اور اشرہ رحمت کی دعا ایک مرتبہ پھر آپ کو بتاتی چلوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اللہ کریم کی خوب خوب رحمتیں سمیٹنے کے لیے اس دعا کو اپنے ورد زبان رکھیے گا۔ اور اب آپ کی میزبان سلمیٰ خان چاہے گی آپ سے اجازت، انشاءاللہ زندگی نے کی، تو اگلی نشست میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اور اس وقت وقت ہوا چاہتا ہے ایک آخری کلام کا، اور ہمارا سیگمنٹ ہے حرف آخر، جس میں میں آپ کو سنانے جا رہی ہوں حضرت رحمان بابا کا ایک پشتو کلام، سماعت فرمائیے گا۔ کسورت محمد نوے پیدا، کسورت محمد نوے پیدا، پیدا کری بخت نوادا دنیا، پیدا کری بخت نوادا دنیا، کسورت محمد نوے پیدا، کل جہان محمد پروی پیدا شو، کل جہان محمد پروی پیدا شو، کل جہان محمد پروی پیدا شو، محمد دید تمام جہان آباد، محمد دید تمام جہان آباد، پیدا کری بخت نوا دا دنیا، کسورت محمد نوے پیدا، دا رحمان دا محمد دا در خاک روب دے، دا رحمان دا محمد دا در خاک روب دے، دا رحمان دا محمد دا در خاک روب دے، کم خدے نکی د دے نارا جدا، کم خدے نکی د دے نارا جدا، پیدا کری بخدے نوا دا دنیا، کسورت محمد۔